السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے حاضرین, ایک نظم وجود میں آئی ہے. نظم کا عنوان ہے ہمارے اعمال اور آج کے حالات. مکھڑا پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کرنے والے. گمراہیوں کی آگ مسلمان بجھاؤ, اعمال بناؤ, اعمال بناؤ. گمراہیوں کی آگ مسلمان بجھاؤ, اعمال بناؤ, اعمال بناؤ. اب یہاں سے بند پیش کرتا ہوں بطور خاص. دنیا کی خواہشات کو اس دل میں پال کر پچھتا رہے ہیں خود کو مصیبت میں ڈال کر. دنیا کی خواہشات کو اس دل میں پال کر پچھتا رہے ہیں خود کو مصیبت میں ڈال کر. توبہ کا در کھلا ہے, چلو رب کو مناؤ, اعمال بناؤ, اعمال بناؤ. گمراہیوں کی آگ مسلمان بجھاؤ, اعمال بناؤ, اعمال بناؤ. یہ بھی بند بطور خاص ملاحظہ کریں. دجال کے مشن کو سوارا نہ کیجیے, موبائلوں میں وقت گزارا نہ کیجیے. دجال کے مشن کو سوارا نہ کیجیے, موبائلوں میں وقت گزارا نہ کیجیے. ٹک ٹاک جیسے فتنے سے تم پیچھا چھڑا, اعمال بناؤ, اعمال بناؤ. گمراہیوں کی آگ مسلمان بجھاؤ, اعمال بناؤ, اعمال بناؤ. یہ بھی بند بطور خاص دعائیہ بند بطور خاص ملاحظہ کریں. تو قادر مطلق ہے جدا سب سے تیری ذات, اللہ ہم سبھی کو کرونا سے دے نجات. تو قادر مطلق ہے جدا سب سے تیری ذات, اللہ ہم سبھی کو کرونا سے دے نجات. دستے دعا دستے دعا اٹھا ہے ذرا تم بھی اٹھا, اعمال بناؤ, اعمال بناؤ. گمراہیوں کی آگ مسلمان بجھاؤ, اعمال بناؤ, اعمال بناؤ. نظم کا آخری بند بطور خاص ملاحظہ کریں. اپنی ترقیوں کو وہ ناکام دیکھ کر ہر را اٹھے ہیں اپنا یہ انجام دیکھ کر. اپنی ترقیوں کو وہ ناکام دیکھ کر ہر را اٹھے ہیں اپنا یہ انجام دیکھ کر. ان کو خدا ان کو خدا کی ذات سے پہچان کراؤ, اعمال بناؤ, اعمال بناؤ. گمراہیوں کی آگ مسلمان بجھاؤ, اعمال بناؤ, اعمال بناؤ. آئیے دوستو,
مکتبی دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ کر لیں بطور خاص. انور گزر رہی ہے جوانی فضول میں, انور گزر رہی ہے جوانی فضول میں, کتنا مزہ ہے دیکھ لے عشق رسول میں, کتنا مزہ ہے دیکھ لے عشق رسول میں, اپنے دلوں میں جذبہ ایمان جگاؤ, اعمال بناؤ اعمال بناؤ, گمراہیوں کی آگ مسلمان بجھاؤ, اعمال بناؤ اعمال بناؤ. دوستو اگر ویڈیو اچھی لگے تو شیئر ضرور کیجیے گا. السلام علیکم.